اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوٹیوب چینل ریئل پریکٹیکل کے توسل سے تمام دوست احباب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو جی آج ہم آپ کے لیے جو پچھلی ویڈیو میں ہم نسخہ پریکٹیکل ہم نے جو نسخہ کیا تھا پارے کے متعلق سرخ کائی والا، تو یہ اس کا جو ہے نا وہ ہم ٹیسٹ کرنے لگے ہیں اس پارے کا۔ تو یہ دیکھیں جی اس میں جو پارا ہے نا وہ کچھ کشتہ سا ہو جاتا ہے، ریت سا بن جاتا ہے پارا، اور کچھ جو ہے وہ اس طرح زندہ رہتا ہے۔ خیر ہم اس کو بھی جو ہے نا وہ دوبارہ سے مکمل کوشش کریں گے کہ یہ سارے کا سارا جو ہے وہ لرزہ حالت میں آ جائے۔ جی یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مدبر پارا ہے، تو اب ہم اس کا جو ہے نا وہ ٹیسٹ کرتے ہیں کہ یہ کس حد تک جو ہے نا وہ قائم و نار ہے۔ یہ نسخہ جو ہے یہ اگر آپ یہ پارا شنگرف بنانے کے عمل میں استعمال کریں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کے جو شنگرف سے جو میٹل ہے وہ رنگین ملے گی آپ کو، کیونکہ اس نے سرخ کائی کا جو لوہا ہے وہ اس کی لوہے کی بو لے لی ہے۔ تو اس کے ساتھ جو دوست کامیاب ہوئے ان کے لیے ڈیروں دعائیں، اور ان سے درخواست ہے کہ وہ مزید غریب لوگوں کی جو ہے وہ مدد کریں اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اور جو دوست حسد کرتے ہیں جو لوگ بیڈ کمنٹ کرتے ہیں ان کے لیے بھی جناب ڈیروں دعائیں۔ تو جی ہم ٹیسٹ شروع کرتے ہیں، اور انشاءاللہ نسخہ جو ہے وہ میں نے اپلوڈ کر دیا ہے، تو آپ اس نسخہ کو بھی جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو آپ تک نہ پہنچی ہو تو آپ ٹینشن نہ لیں، بہت جلد آپ تک وہ پہنچ جائے گی، کیونکہ ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کے اوپر لگی ہوئی ہے، تو اس لیے ہمیں یہ اس کا دوسرا جو پارٹ ہے وہ بنانا پڑا۔ تو لاکھ کوششوں کے باوجود وہ کیا کہتے ہیں جی، ہزار شکوے کئی دنوں کی بے روحی، بس ایک ان کی ہنسی اور سب رفع دفع۔ تو جی ہم نے پھر بھی جو ہے وہ سب کچھ رفع دفع کر کے تو پھر آپ دوستوں کی خدمت میں پریکٹیکل جو اس کا آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ تو یہ شنگرف میں جو بنانے کے لیے جو پارا استعمال ہوتا ہے، ایک دوست نے بولا تھا کہ آپ کسی مدبر پارا کی ویڈیو بنا کے پریکٹیکل کر کے دکھائیں جو نیم قائم ہو، تو یہ جو نیم قائم پارا ہے، تو آپ اس سے فائدہ اٹھانا چاہیں تو آپ اٹھا سکتے ہیں جی۔ لیکن لوگوں کے جس طرح کمنٹ آتے ہیں اس طرح تو پھر دل نہیں کرتا نسخہ بھیجنے کو، لیکن ہے جیسا بھی ہو۔ وہ کسی شاعر نے بزم وفا سجی تو عجب سلسلے ہوئے، شکوے ہوئے نہ ان سے نہ ہم سے گلے ہوئے، کل تک تھا صرف شام جدائی کا احتمال، پیدا دلوں میں آج نئے فاصلے ہوئے، یارائے گفتگو نہ تمنائے گفتگو، دیکھے ہیں ہم نے ہونٹ یہاں تک سلے ہوئے۔ تو جی لوگ نسخہ بیان کر دیتے ہیں لیکن نسخے کو کر کے جو ہے نا وہ کوئی بھی نہیں دکھاتا، تو دوستوں کے چاہیے کہ جو ان تک پہنچ رہا ہے اس سے فائدہ اٹھائیں، اور اس نسخہ میں کوئی بھی جو چابی ہے وہ نہیں رکھی گئی، تو صرف کچھ جو ایسے شر پسند لوگ ہوتے ہیں تو ان کی وجہ سے جو ہے نا وہ پھر ویڈیو اپلوڈ کرنے کا جو ہے وہ دل نہیں کرتا۔ اور میں پھر سے ان تمام دوستوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے شنگرف سے رنگین میٹل نکالی، ان کا کمپیوٹر کروایا، اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے بہت اچھا ان کو رزلٹ ملا، اور وہ ان نے مال جو ہے وہ بازار کیا۔ تو جی اسی طرح دیکھے باتوں سے کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ دوستوں نے چھینی کٹ بنائی اور اس کو تیل میں پکایا، تو اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابیوں سے نوازے، تو انشاءاللہ بہت جلد جو ہے نا اس کا رنگ جو ہے وہ بھی جناب تمام دوستوں کی خدمت میں پیش کیا جائے گا، وہ جو چھینی کٹ ہے جو مکمل۔ تو اس میں دوستوں کی جو ہے نا وہ 12 گرام میں سے 10 گرام بچی ہے پیچھے، یعنی کہ 1 تولہ اگر آپ کے پاس وہ ہے چینی کٹ تو چکر کے بعد وہ آپ کی 10 گرام جو ہے نا وہ مکمل رہتی ہے، اس کے بعد اس کی اڑان نہیں ہوتی جی۔ یہ بارہا تجربہ دوستوں نے کر کے تو مجھے الحمدللہ ویڈیو بھیجی ہیں، تو میں ان تمام دوستوں کا بڑا مشکور ہوں،
कि उन दोस्तों ने जो है ना वो नुस्खा को सच साबित करके दिखाया और उसके ऊपर प्रैक्टिकल किया, और जिन दोस्तों से नहीं बना उन्होंने दोबारा कोशिश की तो उनसे भी बन गया। तो बस जो है ना वो मेरी तो दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम दोस्तों को कामयाब करे। और ये जो पारा आप देख रहे हैं आग के ऊपर, ये जी जहाँ तक बता रहा हूँ, आंखें बंद करके कोई बनाना चाहे तो बना ले, तो अल्लाह के फजल व करम से ये नुस्खा जो है जहाँ तक मैंने बयान किया है वहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह बनता है। और दोस्तों ने बोला था आसान से आसान, तो मेरे ख्याल में ये सिरके और सुरख का इसे आसान जो है ना, अब इससे भी अगर आप आसान ढूंढे तो फिर आपके जी क्या कहने लें। जिन दोस्तों की तलाश थी कि उनको नीम कायम पारा मिले, तो उनके लिए हाज़र है। इसी के साथ इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।